बाजार 1,69,288 पॉइंट्स लगाकर वापस मुड़ा और ऐसे में इन तीन कंपनीज के शेयर्स में शदीद धचका लगा। तो कहीं इन कंपनीज के शेयर्स आपके पास तो नहीं है? अगर आपके पास हैं तो फिर परेशान होने की जरूरत है। हमारे बाजार के दोस्तों, मैं मोहम्मद नईम और आप देख रहे हैं ज़फर सिक्योरिटीज प्राइवेट लिमिटेड को। आज के दिन जहां पर हम बात कर रहे हैं वहां पर सेक्टर रोटेशन नाकाफी देखी गई और बाजार ऑल टाइम हाई सतह को छूने में सिर्फ 7 से 800 पॉइंट्स की दूरी पर था, जहां पर कम सेक्टर रोटेशन ने अपना काम किया और बाजार पहले दिन लगातार 4 दिन की तेजी के बाद आज प्रॉफिट टेकिंग की जद में आया और मनफी बंद हुआ। 420 पॉइंट्स की करेक्शन, 1,67,642 पॉइंट्स की सतह आज की क्लोजिंग, 1,69,299 पॉइंट्स और वहां से आज की क्लोजिंग के दरमियान का फासला 1,647 पॉइंट्स का मजमूई तौर पर बना। ऐसे में जहां पर आज की टॉप न्यूज को देखें और पॉजिटिव फ्रंट पर बैंक का क्रेडिट टुवर्ड्स प्राइवेट सेक्टर, उसमें कई गुना इजाफा देखा गया। जुलाई टू नवंबर 5 महीनों के लिए। नंबर 2, पाकिस्तान का तजारत का खसारा ऑलमोस्ट काफी कमी देखी उसमें नवंबर के फिगर के लिए, जबकि टॉप ऑफ द लिस्ट नंबर 3, कैश सेटल्ड फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट को जब से वापसी हुई है बाजार में उसकी कोई दिलचस्पी वहां पर नहीं देखी गई। आज दूसरा दिन था इस वापसी को। बाजार का डाटा, बाजार की आउटलुक, उस पर हम अभी बात करेंगे जब लौट कर आएंगे, लेकिन सबसे पहले बात हो जाए आज की ट्रेंडिंग न्यूज पर। नवंबर में नवंबर टू जुलाई 5 महीनों में प्राइवेट सेक्टर को क्रेडिट कमर्शियल बैंक्स का 1.202 ट्रिलियन रुपए था 41 अरब रुपए के मुकाबले में। सिर्फ 41 अरब रुपया 2024 में इन 5 महीनों में क्रेडिट किया था बैंक्स ने प्राइवेट सेक्टर को। तो इतनी बड़ी डिसबर्समेंट और एक जबरदस्त डिसबर्समेंट है, लेकिन ये तमाम की डिसबर्समेंट जो कि उसने प्राइवेट सेक्टर को की है, ऐसे में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं हुई, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं हुई, कोई एक्सपेंशन नहीं की प्राइवेट सेक्टर ने। बजुज इसके कि जो क्रॉप्स हैं जैसे कि चावल की क्रॉप है उसमें थ्रेशिंग और उसके दूसरे जो मकासद है उसके लिए इस्तेमाल किया गया सबसे बढ़कर। ऐसे में जहां पर पाकिस्तान का ट्रेड डेफिसिट 12% कम हुआ नवंबर में, अक्टूबर के मुकाबले में 2.855 बिलियन डॉलर्स था, 2.855 बिलियन डॉलर्स 3.239 बिलियन डॉलर्स के मुकाबले में। वहां पर एक पॉजिटिव फिगर था, लेकिन जो रोटेशन है वो कम देखी गई। आज के दिन जहां पर हम देख सकते हैं बड़े इंडेक्स हैवीवेट स्टॉक्स सेक्टर्स जैसे कि E&P सेक्टर 307 पॉइंट्स की नेगेटिव कंट्रीब्यूशन, फर्टिलाइजर 233, IT सेक्टर 259, पावर सेक्टर एक 218, इन्वेस्टमेंट बैंक्स, सिक्योरिटीज और कंपनीज के सेक्टर ने आज 159 पॉइंट्स की कंट्रीब्यूशन थी डाउन साइड, जबकि ऑयल एंड गैस मार्केटिंग सेक्टर ने 84 पॉइंट्स की डाउन साइड कंट्रीब्यूट किया। आज के दिन कमर्शियल बैंक्स का दूसरा नंबर, जबकि सीमेंट सेक्टर ने रूल किया 453 पॉइंट्स की बड़ी पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन के साथ। 327 बैंक्स के, मिसलिनियस 44, फार्मा और ऑटो सेक्टर ने भी पॉजिटिव को कंट्रीब्यूट किया। ऑन द फ्रंट ऑफ इंडिविजुअल कैपेसिटी, लकी सीमेंट ने आज लीड किया बाजार को, नेशनल बैंक उसका साथ दिया, जबकि बेस्ट वे सीमेंट ने आज भरपूर अपना हिस्सा डाला लकी और नेशनल बैंक के साथ मिलकर। फौजी फर्टिलाइजर कंपनी नेगेटिव कंट्रीब्यूट किया। फिर से आज पाकिस्तान पेट्रोलियम, जहां पर कल हम उस पर काफी बात कर रहे थे, नेगेटिव कंट्रीब्यूट किया। 112 पॉइंट्स आज के दिन पाकिस्तान पेट्रोलियम ने अखराज किए हैं। आज के दिन जहां पर इन 3 बड़ी लिस्टेड कंपनीज को एक धचका लगा, वहां पर जो तीनों कंपनियां हैं उनका जो रेगुलेटरी अब फंदा सख्त हो गया, इन तीनों के ऊपर नाकाम हुई हैं तीनों कंपनियां कंप्लायंस को पूरा करने का। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का कंप्लायंस और नेशनल क्लीयरिंग कंपनी ऑफ पाकिस्तान ने इनको आज रोक दिया, इन तीनों कंपनियों को, कि वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकती सिक्योरिटीज लैंडिंग एंड बोरोइंग, मार्जिन फाइनेंसिंग और इसके साथ साथ मरहबा शेयर फाइनेंशियल
جو اس وقت فیسلٹی ہے پاکستان اسٹاک چینج میں آج سے نافذ العمل ہو گئی. اور ایسے میں جہاں پر کمپنی اگر ہم اسٹیٹ کریں دیوان فروٹ موٹرز, آئل بوائے, او بوائے اور ورلڈ کال لمیٹڈ. دیوان فروٹ موٹرز ایکچولی 25 روپے 21 پیسے کی سطح پر پہنچ کر بند ہوئی, نیگیٹو رجحان تھا کمپنی میں. او بوائے میں بھی آج نیگیٹو رجحان تھا, 9 روپے 28 پیسے کی سطح کی کلوزنگ. ورلڈ کال نے کچھ ریکوری کی, 1 روپیہ 80 پیسے کی آج کی کلوزنگ رہی ورلڈ کال لمیٹڈ کی. یہ تینوں کمپنیاں جو ابھی تک نیشنل کلیننگ کمپنی آف پاکستان نے آرڈر کیا کہ ان کا مارجن فائنینسنگ جو ورلڈ کال کی اگر ہم بات کریں تو ایکسکلوڈ کیا نیشنل کلیننگ کمپنی آف پاکستان نے سیکورٹیز لینڈنگ اینڈ بارونگ سے, جبکہ مارجن فائنینسنگ سے بھی ایکسکلوڈ کیا. لیکن جو باقی دو کمپلائنس ہیں وہ اس پر اپلائی رہیں گی. لگاتار نان کمپلائنس رہی ان تینوں کمپنیوں کی, جبکہ 2 سال کا اگر کنسسٹنٹ ہو نان کمپلائنس تو اس کے نتیجے میں پاکستان اسٹاک چینج کا یہ نوٹس سسپینشن کا ٹریڈنگ سسپینڈ ہو سکتی ہے ان تینوں کمپنیز میں. اور اگر ٹریڈنگ سسپینڈ ہو سکتی ہے تو اس کے لیے ایک تنبیہ جاری کی ہے پاکستان اسٹاک چینج نے. ایکچولی یہاں پر تمام ان شیئر ہولڈرز کو جن کے پاس ان کمپنیز کے شیئرز ہیں کہ آپ متنبہ رہیں, ایسی کمپنیز میں سرمایہ کاری نہ کریں جو کہ کمپلائنس فیلئر ہے. کمپلائنس فیلئر آلموسٹ نمبر 1 جو دیوان فروٹ موٹرز ہے, اینول جنرل میٹنگ اس نے ہولڈ نہیں کی اور نہ ہی آڈیٹڈ اینول اکاؤنٹس اس نے سبمٹ کیے ہیں ٹوارڈ پاکستان اسٹاک چینج. آئل بوائے نے بھی اینول جنرل میٹنگ ہولڈ نہیں کی, آڈیٹڈ اکاؤنٹس بھی پیش نہیں کیے. یہ 2 کمپنیاں کافی سخت کمپلائنس کی زد میں ہے, جبکہ چوتھی کمپنی بھی اسی پاکستان اسٹاک چینج کے ریڈار پر ہے. آپ کو یاد ہوگا بلال فائبر جہاں پر کنورٹ ہوا انٹو زوما اور سیم پیٹرن پر ہے. رسک کافی بڑا ہے, تو اچھے سٹاکس میں جن کی فائنینشیل پوزیشن اور کمپلائنس مکمل ہے وہاں پر انویسٹ کرنا, ٹریڈ کرنا ایک بہتر آپشن ہے, تاکہ یہ سسپینشن کا رسک وہاں پر نہ دیکھا جا سکے. دوستوں آگے بڑھیں گے اور بازار کا ڈیٹا اگر ہم آج دیکھیں تو اس میں 100 ایکس کی کمپوزیشن میں کمی دیکھی گئی. بازار کے حجم میں 30.6 کروڑ شیئرز کے مقابلے میں کم ہو کر 29.1 کروڑ شیئرز پر پہنچا. آج کے دن طاقت کا توازن بگڑ گیا اور 56 شیئرز میں کمی, 42 میں اضافہ, جبکہ 2 میں انچینج سٹیٹس رہا. 96 کروڑ اور 44 لاکھ شیئرز ٹوٹل کاروبار ہوا بازار میں, جس کی مالیت 47.4 ارب روپے کی تھی 93 کروڑ 93 لاکھ شیئرز کے مقابلے میں, اور وہاں پر مالیت 60.5 ارب روپے کی تھی. کل 478 شیئرز میں کاروبار تھا 483 کے مقابلے میں. 4,50,995 نمبر آف ٹریڈ تھی 4,64,809 نمبر آف ٹریڈز کے مقابلے میں. یہاں پر بھی طاقت کا توازن بیئرز کے ہاتھ پہ رہا. 254 شیئرز میں کمی, 181 میں اضافہ اور 43 شیئرز انچینج دیکھے گئے. بازار کی آؤٹ لک اور کافی اہم اب پیش رفت ہے, جہاں پر بازار آلموسٹ اپنے آل ٹائم ہائی پوائنٹس کو چھوتے چھوتے واپس ہو گیا, اور واپس ہونے میں جو روٹیشن ہے سیکٹر روٹیشن انڈیکس ہیوی ویٹ سٹاکس میں وہ قدرے آج کم ہو گئی. نمبر 3 اب کہاں پر بازار سپورٹ لے گا. نمبر 1 جو سپورٹ ہے بازار کا وہ ایک رینج ہے 1,66,500 1,65,500 پوائنٹس کا. یہ 1000 پوائنٹس کی جو درمیان کا فاصلہ ہے یہ ایک اچھا سپورٹ ہے اور یہ انسٹنٹ سپورٹ ہے بازار کا. وہاں سے دوبارہ ریگین کرے گا, مومنٹم ریگین کرے گا, اور ایسے میں جو فلو ہے روٹیشن کا اب جہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں ای این پی سیکٹر سیکٹر میں نیگیٹو یعنی کہ پروفٹ چیکنگ ہے, اور ایسے میں سیمنٹ میں رجحان بڑھ رہا ہے, جیسے کہ لکی کے بعد کچھ بینکس میں ہے جیسے کہ نیشنل بینک, میزان بینک, اور اس سے آگے جائیں تو فیصل بینک نے بھی آج کافی بڑا وک کریٹ کر دیا ہے. نیشنل بینک ڈیفینیٹلی پرفارم کرنے کی پوزیشن میں ہے. نمبر 3 یہاں پر اینگلو فرٹیلائزر, GHGL اور پاکستان آئل فیلڈز بھی ایک پوزیشن میں ہے.
اور ایسے میں اگر ہم ٹاپ سٹاکس کو ڈسکس نہ کریں آج کے پروگرام میں، نمبر 1 ہمارا جو ٹاپ سٹاک ہے وہ ستارہ انرجی ہے. ابھی ریسنٹلی اس کا ہائی 26 روپے اور 70 پیسے کا تھا، آج کی کلوزنگ 25 روپے 72 پیسے کی ہے. ان کیس یہ ریزسٹنس بریک آؤٹ ہو، لیول بریک آؤٹ ہو، تو ڈیفینیٹلی ایک نیا اور مضبوط بل ٹرینڈ شروع ہوگا. تب رسک انڈر کنٹرول ہوگا، تو ڈیفینیٹلی اسٹریٹجی پوزیشن لینا اچھی اسٹریٹجی رہے گی. بینک اسلامی، سوناری بینک بھی پرفارم کرتا ہوا نظر آ رہے ہیں، جبکہ بی ایف ایگرو 43 روپے 16 پیسے انسٹنٹ ٹارگٹ پرائس یا ریزسٹنس کے لیے ہمیں 47-48 روپے کا انتظار کرنا رہے گا. بنو وولن ملز 67 روپے 69 پیسے کی کلوزنگ اور انسٹنٹ ریزسٹنس آلموسٹ 73-74 روپے کے درمیان میں دیکھا جا سکتا ہے. دوستو آج کے پروگرام اتنا ہی، لیکن کل پھر آپ سے ملاقات رہے گی نئے انالیسس، نئے سٹاکس اور نئی ٹرینڈنگ نیوز کے ساتھ. دیکھنا نہ بھولیے گا. خدا حافظ.